अस्सलाम वालेकुम। तुर्क उर्दू की तरफ से खुश आमदीद। आज है हमारा दर्स नंबर 5 यानी दर्स बेश। दर्स बेश। आपको याद होगा पिछले लेसन में हमने इसमें ज़मीर के वाहिद और जमा होने का के बारे में बात की थी और डायलॉग्स में डायलॉग 1 और 2 किए थे। आज के दर्स में 3 और 4 यानी उच और दर्द आप देख रहे हैं। 2 डायलॉग्स हैं जो कि मज़ीद कुछ वेरिएशंस के साथ पेश किए जा रहे हैं। डियलॉग उच यानी तीसरे मुकालमे की तरफ देखिए जो कि बारिश पे और आयशे हनम के दरमियान है। आपको अंदाज़ा हो रहा होगा क्योंकि आपको पता चल चुका है कि बे किस सेंस में यूज होता है। बारिश नाम है किसी शख्स का और बे जनाब या बड़े साहब की सेंस में, और आयशे खातून का नाम है और हानम हानम ये खातून के लिए इज्जत के तौर पे एक टाइटल है, ये लक़ब है। जैसे उर्दू जुबान में आयशा साहिबा हम इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह तुर्किश ज़बान में आयशे हनम। ठीक है, जैसे उर्दू ज़बान में बारिश साहब या जनाब, लेकिन तुर्किश ज़बान में बारिश बे। तो बारिश बे और आयशे हनम के दरमियान ये डायलॉग है। कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ से ये निकलता है कि उर्दू ज़बान में खे आवाज है, साउंड है, जबकि तुर्कचे ज़बान में खे साउंड नहीं है। इसलिए उर्दू ज़बान में लफ्ज़ खानुम खानुम इज्जत के लिए टाइटल या लक़ब है ख़वातीन के लिए, लेकिन तुर्कचे ज़बान में उसी मायने के साथ खानुम को हनम हनम कहा जाता है। ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग बात है। जब आप कोई नई ज़ुबान सीखते हैं, बल्कि जब आप मल्टीलिंगुअल होते हैं, यानी जब आपको 2 से ज़्यादा ज़ुबानें आती हैं, तो बल्कि इन सर्टेन केसेस जब आपको 2 ज़ुबानें भी आती हों और आप उनका कंपैरिजन और कंट्रास्ट करें, उनको उनकी अंदर जो वेरिएशंस हैं उनको देखें, तो आप बहुत बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं। एनीवेज, बारिश बे और आयशे हनम के दरमियान ये डायलॉग है और ये फॉर्मल डायलॉग है, यानी रस्मी डायलॉग है। बारिश बे कहते हैं सलाम आयशे हनम। उर्दू में हम कहते हैं सलाम, लेकिन तुर्कचे में सलाम। प्रोनंसिएशन यानी तलफ़ुज़ का फ़र्क है, सलाम। और जाहिर है कि हिजे का फ़र्क भी होगा, यानी स्पेलिंग का फ़र्क भी होगा क्योंकि प्रोनंसिएशन का फ़र्क है। सलाम आयशे हनम, और आयशे हनम कहती हैं सलाम बारिश बे। बारिश बे ने पूछा नस्ल सनज। अब तक तो आपको ये अच्छी तरह से क्लियर हो चुका है कि नस्ल सन नहीं वो पूछ सकते क्योंकि इज्जत के लिए अदब से बात कर रहे हैं और फॉर्मल डायलॉग है। तो बारिश बे ने उनसे पूछा नस्ल सनज आप कैसी हैं? आयशे हानम ने जवाब दिया तेशक्कुर एदरेम, शुक्रिया अदा करती हूँ, ईम मैं ठीक हूँ, सिस नस्ल सनज आप कैसे हैं? अब आप देख रहे हैं कि दोनों जो डायलॉग में दोनों कैरेक्टर्स जो हैं वो एक दूसरे से रस्मी गुफ्तगू कर रहे हैं, यानी अदब आदाब के दायरे में एक फॉर्मल कन्वर्सेशन है। इस वजह से एक ने पूछा नस्ल सनज और दूसरे ने भी पूछा सिस नस्ल सनज। ठीक है, ओके। और बारिश बे ने जवाब दिया तेशक्कुर एदरेम, बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, बैंदे ईम मैं भी ठीक हूँ। जी, अब चलते हैं आगे डियालॉग दौर्त यानी मुकालमा नंबर 4 की तरफ।
جو کہ میروے اور عارف بے کے درمیان ہے. اوکے اس میں بھی کچھ ویریشنز ہیں. لیٹس سی. یہ جو ڈائلاگ ہے یہ ٹیلی فونک کنورسیشن ہے، یعنی یہ گفتگو میروے اور عارف بے کے درمیان ٹیلی فون پہ ہو رہی ہے. ٹیلی فون پہ ہیلو عام طور پہ ایک عام ایکسپریشن ہے. ایون کہ جب اردو بھی بولی جاتی ہے تو ہم ہیلو ہی کہتے ہیں عموماً. ترکش زبان میں آلو آلو کہا جاتا ہے. جیسے میروے نے کہا آلو عارف بے nasılsınız؟ عارف بے نے جواب دیا teşekkür ederim iyiyim sen nasılsın؟ جی تو اب ہمیں پتا چل گیا میروے نے کہا آلو عارف بے nasılsınız، اس کا مطلب ہے کہ عارف بے بڑے ہیں. ٹھیک ہے یعنی عمر میں رتبے میں بڑے ہیں. اور عارف بے نے جواب دیا sen nasılsın؟ sen nasılsın اٹ مینس کہ میروے جو ہے وہ ان سے چھوٹی ہے. ہم یہ اب گیس بھی کر سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ میروے جو ہے عارف بے میروے کے انکل ہوں یعنی آمجا ہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے اینی ویز آگے چلتے ہیں. میروے نے جواب دیا teşekkür ederim شکریہ ادا کرتی ہوں ben de iyiyim میں بھی ٹھیک ہوں. Ege nasıl؟ Ege nasıl؟ Ege nasıl؟ اب ایگے نام ہے کسی کا، کسی بچے کا، کسی لڑکے کا نام ہے. نسل اب یہ تھرڈ پرسن ہے. میروے نے عارف بے سے پوچھا ہے کہ ایگے کا کیا حال ہے، ایگے نسل؟ عارف بے نے جواب دیا او دا ای او دا ای. او یعنی وہ سے کیا مراد ہے؟ ایگے. ایگے بھی ٹھیک ہے یعنی وہ بھی ٹھیک ہے. سو مجھے امید ہے کہ آپ کو بہت ساری جو ہڈن امپلیکیشنز ہیں وہ کلیئر ہو چکی ہوں گی کہ کس سچویشن میں، کس کانٹیکسٹ میں فارمل انفارمل وٹ ایور گریٹنگ مائٹ بی اکارڈنگلی کس طرح سے ہمیں ایکسپریشنز کو چوز کرنا ہے اور انہیں استعمال کرنا ہے. ایک دفعہ پھر اس کو ریپیٹ کر لیتے ہیں. بارش پہ سلام عائشہ hanım. Selam Barış Bey. Barış Bey. Nasılsınız? Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. اور اب میروے اور عارف پہ. میروے Alo Arif Bey nasılsınız? Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ege nasıl? O da iyi. جی اب آخر میں ایک چھوٹا سا نوٹ ہے. نوٹ اردو میں اور انگلش میں ہم نوٹ لکھتے ہیں NOTE، لیکن ترکچے میں یاد رکھیے NOT. نوٹ. سلام لار مرحبا لار. کیا ڈفرنس ہے سلام میں اور سلام لار؟ کیا فرق ہے مرحبا میں اور مرحبا لار؟ عام طور پہ بہت ہی کامنلی سلام لار ایسے ہی کچھ لوگ بیٹھے ہیں اور آپ انٹر ہوئے ہیں اور آپ کہہ دیتے ہیں سلام لار، مینز کہ سب کو سلام مل گیا. اس طریقے سے سب کو سلام پہنچ گیا، سب کے لیے سلام، زیادہ لوگوں کے لیے. اسی طرح مرحبا لار، آپ انٹر ہوئے کمرے میں یا کہیں پہ بھی، وہاں پہ کچھ ایک سے زیادہ لوگ تھے تو آپ نے مرحبا لار کہہ دیا، تو اس سے سب کو مرحبا کہنے کے مترادف ہو گیا. ٹھیک ہے یہ ڈفرنس ہے. لیکن اگر کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہے وہ کسی دوسرے ایک شخص سے مخاطب ہوتے ہوئے بھی مرحبا لار کہہ دیتے ہیں،
لیکن یہ ایک فیلنگ کے لیے کہ جیسے کہ بہت سلام، بہت مرحبا، بہت خوش آمدید، اس سینس میں. لیکن ٹیکنیکلی یا پرنسپلی اگر ہم بائی رول بات کریں تو سلام لار اور مرحبا لار زیادہ اگر لوگوں کی گیدرنگ ہے اور آپ اس گیدرنگ میں آپ داخل ہوئے ہیں، ان کو جوائن کیا ہے، تو آپ یہ ایکسپریشنز یوز کریں. سلام کے بجائے سلام لار کہہ دیں، مرحبا کے بجائے مرحبا لار کہہ دیں. جی مجھے امید ہے کہ بہت ساری اور باتیں بھی کلیئر ہوئی ہوں گی. اگلے لیسن میں ہم سلام لار یعنی صبح کا سلام، دوپہر کا سلام، شام کا سلام، اس طرح آپ کو بتائیں گے کہ کیا کہا جاتا ہے ان کو ترکچے زبان میں، اور اس کے علاوہ ان کو استعمال کرتے ہوئے ڈیالوگ یعنی ڈائلاگ کی پریکٹس بھی کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی، لیکن ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب. Thank you. See you.